أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه آج آه إن شاء الله تعالى سورة السبع جار نمبر الله تعالى <applause> وقال الذين كفروا لن نؤمن بهذا القرآن ولا بالذي بين يديه ولو ترى اذ الظالمون موقوفون عند ربهم يرجع بعضهم الى بعض القول يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا لولا انتم لكنا مؤمنين قال الذين استكبروا للذين استضعفوا انحن صددناكم عن الهدى بعد اذ جاءكم بل كنتم مجرمين وقال الذين استضعفوا للذين استكبروا بل مكر الليل والنهار إذ تأمروننا أن نكفر بالله ونجعل له أدادا وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وجعلنا الأغلال في أعناق الذين كفروا هل يجزون إلا ما كانوا يعملون وما أرسلنا في قرية من نذير إلا قال مترفوها إنا بما أرسلتم به كافرون وقالوا نحن أكثر أموالا وأولادا وما نحن بمعذبين یہاں پر رکو مکمل ہوتا ہے اس رکو میں جو ہم نے سبق جو ہم نے سیکھنا ہے اور ان آیات میں ہم نے غور کرنا ہے جو سمجھنے کی بات ہے اور بہت ہی افسوس کی بات ہے وہ ہے جو ہمارے اسلامی ملکوں میں اور اس دنیا میں جو فرقے پھیلے ہوئے ہیں ہر فرقے کے لیے ایک فرقے کا لیڈر ہوتا ہے جسے وہ اپنا بڑا سمجھتے ہیں اسے امام کہتے ہیں یا اسے سید کہتے ہیں یا اسے کوئی بھی نام دے دیتے ہیں اب ان کا حال ایسا ہے کہ اللہ تعالی فرماتے ہیں کفر جو ہوتا ہے نا اس کا مطلب ہوتا ہے انکار کرنا کسی آیت کو انکار کرنا اللہ کے حکم کا کوئی انکار کرنا یا اللہ کا ہی انکار کر دینا ان سب کو کفر ہی کہتے ہیں کچھ لوگ ہوتے ہیں جو اللہ تعالیٰ کو مانتے ہیں لیکن وہ توحید پر ایمان نہیں رکھتے اور اللہ کے ساتھ اوروں کو بھی شامل کرتے ہیں ان کے انبیاء کا بھی حصہ رکھتے ہیں فرشتوں کا بھی رکھتے ہیں اور بھی کوئی انہوں نے اللہ کی مخلوقات میں سے کچھ لوگوں کو اللہ کے برابر انہوں نے بلایا ہوتا ہے تو یہاں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وقال وہ کہاں ان لوگوں نے جنہوں نے انکار کیا لنا ہرگز نہیں ایمان لائیں گے حید القرحانی اس قرآن سے حید اس میں شارہ ہے انہوں نے انگلی کر کے اشارہ کیا کہ اس قرآن سے ہم ایمان نہیں لائیں گے وَلَا بَيْنَ يَدَيْهِ اور نہ اس پہ ہم ایمان لاتے ہیں جو ان کے آگے ہیں تو قرآن سے آگے یعنی پہلے جو کتابیں گزری ہیں چاہے انجیل ہے تو ہے زبور ہے ولا اترا اور اگر آپ دیکھ لیں اِذِدْ با جبکہ یہ جو ظالم لوگ ہیں موقول عِنْدَ رَبِّهِمْ رب کے پاس کھڑے ہیں ان کو روک دیا گیا ہے رو جاؤ القول ان میں سے بعض لوگ کچھ باتوں کی طرف وہ واپس آتے ہیں کمزور لوگ تھے چاہے وہ جسمانی طور پر کمزور تھے مالی لحاظ سے کمزور تھے یا وہ علمی لحاظ سے کمزور تھے جن کو دین کا علم نہیں اور زیادہ یہی میں اس چیز کو سمجھ جن کے پاس قرآن کا علم نہیں ہے قرآن کو سمجھتے نہیں ہے کیونکہ انہوں نے جن لوگوں پر ایمان لے آئے ہیں جنہوں نے ان کو اپنا امام بنا لیا ہے وہ ان سے کہہ رہے ہیں کہ آپ قرآن کو سمجھے نہ ورنہ آپ گمراہ ہو جائیں گے قرآن کو تجمعے کے ساتھ مت پڑھنا کیونکہ ہم عجمی لوگ ہیں ہماری اصل زبان تو عربی نہیں ہے ہم اردو پنجابی بولنے والے ہیں تو جب تک ہم عربی کو عربی میں نہیں سمجھیں گے تو ہمیں کیسے پتا چلے گا کہ اللہ تعالیٰ ہم سے کیا کیا اللہ تعالیٰ ہم سے فرما رہا ہے کون کون سے حکم دے رہا ہے تو یہ جو میرے لحاظ میں جو علمی طور پر جو کمزور لوگ تھے انہوں نے ان سے کہا جو متکبر لوگ تھے چاہے وہ مالی طور پر یا علمی طور پر ان کے پاس زیادہ تھا جن لوگوں کا یہ دنیا میں احترام کرتے ہیں اب اللہ کے سامنے وہ کھڑے ہیں تو جو کمزور ہیں ان کو پتہ چل گیا کہ اب تو پھینٹی پڑنی پڑنی ہے اللہ تعالیٰ نے عذاب دینے ہی دینا تو انہوں نے کہا ان لوگوں سے جو ان کے بڑے تھے پیشوا تھے رہنما ایمان تھے انہوں نے کہا اگر تم نہ ہوتے لولا انتم لکن مومنین تو ہم ضرور ایمان والے ہوتے ہیں ہم. ہم اچھے ہوتے ہم مسلمان ہوتے قال الذین استقبرو تو جواب دیا ان لوگوں نے جو بڑے تھے تکبر کرنے والے لوگ تھے للذین استقبرو لوگوں سے جو کمزور تھے انا حنو صددناکم اسا نے ہم نے روکا تھا آپ کو ہم نے آپ کو ہدایت سے روک کے رکھا ہوا تھا انا حنو یہ سوالیہ انداز نحن صددناهم عن الهدى تو خدا جو ہے یہ قرآن کا نام ہے ہدایت جو ہے کہ ہم نے تم کو قرآن سے روکا تھا بعد عید اس کے بعد وہ کوئی تمہارے پاس آ چکا ہے بل کن تم مجرمین بلکہ تم لوگ مجرم تھے تمہاری نیت ہی مجرمانہ تھی اب ہم پر الزام لگا رہے ہو ہم نے تم لوگوں کو قرآن سے روکا تھا یہ سورت سبا کی چار نمبر رکوع ہے وقال الذین استدعفو اور کہا ان کمزور لوگوں نے للذین استقبرو ان لوگوں سے جو اپنے آپ کو بڑا سمجھتے ہیں بل مکر اللیل والنہار بلکہ تو آڈیاں تدبیران دن رات دیا آج فلان محفل ہے آج فلان اجتماع ہے آج فلان جگہ پر بے گئے پکی ہیں اور بڑا بیان ہوگا بڑی شیر شاری گی بڑا وہاں پہ وہ ڈولڈ مکے ہوں گے لوگوں کو اتنی اتنی خوبصورت وہ لائٹیں لگا کے یہ مکر الار دن رات یہ لوگ گمراہ کرنے والے لوگ عوام کو گمراہ کرنے والے دن رات سوچتے رہتے ہیں کہ ہم ہاں جل سے جلو اور یہ کرے انہوں نے کہا بل مکر الار دن رات کی سازشیں دن رات کی چالاں تدبیر تدبیریں کا امرون جب تم ہمیں حکم دیا کرتے تھے چیز کا رب اللہ کہ ہم اللہ کا انکار کریں تو اللہ کا انکار مقصد یہ کہ اللہ کو تو مانتے ہیں انکار ہے کہ اللہ کا حکم نہیں ماننا ہم جو ہیں ہماری بات مانیں ہم آپ کو سیدھا آپ نے تو جنت جانا ہی نہیں جب تک ہمارا آخری مرید نہیں جنت جائے گا ٹھیک ہے جی انہوں نے کہا کہ اللہ کا انکار کر دو اگلی یہ جو الفاظ یہ بتا رہے ہیں ہی کہ وہ اللہ کو مانتے ہی ہیں لیکن اللہ کے حکم نہیں مانا ہوا <الْدھادن> نہ ہم اللہ کے لیے مد مقابل برابر بنا دیں اللہ تعالیٰ فلاں کی نہیں دعا رد کرتا فلاں کی سفارش نہیں اللہ تعالیٰ رد کرے گا مقصد اس طرح کی باتیں کر کے تو وہ ان لوگوں کو گمراہ کرتے رہے ہیں وہ اثر اور انہوں نے اس بات پر اصرار کیا یا چھپا دیا ندامتا کہ پچھتاوا اس تعبے کو انہوں نے اندر میں لم نہ آ رہا عذاب جب انہوں نے عذاب کو دیکھ لیا میرے بھائی ابھی وقت ہے کہ آپ نے اگر صحیح راستے پہ آنے آ جائیں اگر موت آ گئی مر گئے پھر دوسری رائے نہیں ہے جس راستے پہ آپ تھے وہی آپ کا انجام ہوگا وہ اثر و اور انہوں نے ندامت کو چھپا لیا لمبا نہ الاغاب جب انہوں نے عذاب کو دیکھ لیا وہ جال نلیاں اور ہم نے سگلیاں پوک ڈال دیے ان کے گلوں میں جنہوں نے اللہ کا انکار کیا کیوں ان کو بدلا دیا جائے گا بدلا ملے گا گلے میں پھر وہ سنگلیاں توک پڑے ہوں گے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہیں کہ بھی ہم نے کسی بھی بستی کسی شہر کسی گاؤں میں ہم نے اگر بھیجا ہے من نظیر کوئی ڈرانے والا اصل جو انبیاء کا مشن ہوتا ہے ڈرانا کہ ڈر جاؤ اللہ کی نفرمانی مت کرنا عبادت میں سستی مت کرنا مقصد ہے کہ ڈرانا من نظیر ان اللہ قال مترفو ہے سوائے کہ اس کے جو اسودہ حال لوگ ہیں مالدار لوگ ہیں وہ کہتے ہیں اِنَّا بِنَا اُرْسِلْتُمْ بِهِ کَافِرُونَ کہ یقیناً ہم جو بھی آپ پیغام لے کر آئے ہیں اس کا ہم انکاری ہیں تو زہرا ایک بڑا چودری ہے راجا ہے ایک علاقے کا بڑا آدمی ہے تو سب جو اس کو ووٹ دینے والے ہیں اس کے تابع دار ہیں اس کے مزارے ہیں جب بڑا ہی کہتے ہم نے اس کی بات نہیں ماننی تو چھوٹے کیسے مانے وَقَالُوا انہوں نے کہا نحنو اکثر ہمارا مال زیادہ ہے ہماری اولاد زیادہ ہے اور ہم کو کوئی عذاب وغیرہ نہیں ہونے والا اللہ تعالیٰ کو یاد دلا رہا ہے کہ جب میں اپنے انبیاء لکھا تھا تم لوگوں کو ڈرانے کے لیے تو تم کیا کہتے تھے ہمارے پاس پیسہ زیادہ ہے ہمارے پاس اولاد زیادہ ہے ہمیں کوئی عذاب وغیرہ نہیں آنے والا کہہ دو کہ ان ربی بے شک میرا مالب یبس نزب کو کشادہ کرتا ہے کھلا دیتا ہے لیم جس کے لیے چاہے اور تنگ بھی کر دیتا ہے کسی کو بالکل ہی تھوڑا دیتا ہے ولیکن اکثر الناس لیکن اکثریت جو لوگوں کی آپ جو یہ اکثریت کا رولا ڈالنے والے کہ ہم اکثریت ہیں ہم اکثریت تو اللہ تعالیٰ اکثریت جو لوگ ہوں گی لا یعلمون ان کے پاس کوئی علم نہیں ہے وَأَقُودِ قَوْلِ هَذَا وَأَسْتَغْفِرُ اللَّهَ لِي وَلَكُمْ وَلِسَائِرِ المسلمین